حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من غرب ومن عجم والفريقين من قرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سلام قولا من رب الرحیم. ہے اثر سب سے زیادہ آپ کی ہر بات کا، جھک گیا ہے سر ادب سے ساری کائنات کا. آپ نے ہی ہے سکھایا سب کو سیدھا راستہ، خوش نصیبوں کا جڑا ہے آپ سے یہ رابطہ. رحمتیں دونوں جہاں میں آپ پر ہو بے پناہ بے پناہ. ہو بے پناہ حزیت فی اللہ لم تحزن ولم تہمی، حزیت فی